आज हम कलाम मुक़द्दस में से सीखेंगे कि जब हम कलाम मुक़द्दस को सुनते और सुनकर जब हम उस पर अमल करते हैं तो तब बरकत हमारी ज़िंदगी में किस तरह से वर्क करती है और हम कैसे बहाली की ओर आते हैं और हमारी ज़िंदगी में मौजूद मसाइल कैसे ख़त्म होते हैं। आज हम देखेंगे मुक़द्दस याकूब की मार्फत लिखा गया ख़त, उसके पहले बाब और उसकी 22 आयत से लेकर हम चंद आयात पर तवज्जो फरमाएंगे। और कलाम मुक़द्दस में लिखा है, लेकिन कलाम पर अमल करने वाले बनो, ना महज सुनने वाले जो अपने आप को धोखा देते हैं, क्योंकि जो कोई कलाम का सुनने वाला हो और उस पर अमल करने वाला ना हो, वो उस शख्स की मानिद है जो अपनी कुदरती सूरत आईना में देखता है, इसलिए कि वो अपने आप को देखकर चला जाता और फ़ौरन भूल जाता है कि मैं कैसा था। लेकिन जो शख्स आज़ादी की कामिल शरीयत पर गौर से नज़र करता रहता है, वो अपने काम में इसलिए बरकत पाएगा कि सुनकर भूलता नहीं बल्कि अमल करता है। कलाम खुदा के पढ़े, सुने और कबूल किए जाने पर खुदावंद की बरकत हो, आमीन। आज यहाँ पर हम देखेंगे कि ये ख़त जो मुक़द्दस याकूब एक कलीसिया को लिखते हैं जो मसीही लोगों की रहनुमाई करते हुए, खुदा के लोगों को तालीम देते हुए, खुदा के लोगों को सिखाते हुए कि दीनदारी में हम कैसे कमाल की ओर बढ़ सकते हैं, हम खुदा से बरक़ात को कैसे ले सकते हैं और अपनी ज़िंदगी में कामयाबी, अपनी ज़िंदगी में बरक़ात का जो हसूल है, बरक़ात हासिल करने के जो तरीक़े हैं, वो हम कैसे अपनी ज़िंदगी में अप्लाई करें और कैसे कलाम को सुनकर उस पर अमल करें। जब हम मुक़द्दस अनाजील का मुताला करते हैं तो यीशु अलमसीह भी ये फरमाते हैं कि जो कोई कलाम को सुनता और उस पर अमल करता है, हमेशा की ज़िंदगी उसी की है। और जब हम कलाम को सुनते हैं तो उस पर अमल करना हमारे लिए उतना ही ज़रूरी है। और यहाँ पर लिखा है कि कलाम पर अमल करने वाले बनो, ना महज सुनने वाले जो अपने आप को धोखा देते हैं। जब हम खुदा के कलाम को सुनते हैं और महज सुनते ही हैं तो मेरे अजीज़ों, बाइबल बयान करती है कि जब हम सुनते हैं और उस पर अमल नहीं करते तो फिर हम अपने आप को धोखा देते हैं, अपने आप को फ़रेब देते हैं, हम अपनी ज़िंदगी में बरकत को हासिल नहीं कर सकते और लायक तौर पर उसके फ़र्जंद भी नहीं हैं। बाइबल बयान करती है कि जब तक हम अमल नहीं करते, हम खुदा के कलाम की बरक़ात को हासिल नहीं कर सकते। यहाँ पर लिखा है कि जो भी कलाम का सुनने वाला हो और उस पर अमल करने वाला ना हो, वो उस शख्स की मानिद है जो अपनी कुदरती सूरत आईना में देखकर चला जाता और फिर भूल जाता है कि मैं कैसा था। तो आज ज़रूरी है कि हम ऐसे शख्स की मानिद ना बने जो अपनी कुदरती सूरत आईना में देखता है और फिर भूल जाता है कि मैं कैसा था। बार बार वो शीशा देखने की नौबत जो है उसको महसूस होती है और वो बार बार आईना देखता है, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। बाइबल में लिखा है इसलिए कि वो अपने आप को देखकर चला जाता और फ़ौरन भूल जाता है कि मैं कैसा था। लेकिन जो शख्स आज़ादी की कामिल शरीयत पर गौर से नज़र करता रहता है, वो अपने काम में इसलिए बरकत पाएगा कि सुनकर भूलता नहीं बल्कि अमल करता है। आज हम में से हर एक चाहता है कि हम अपने काम में बरकत पाएं। बहुत से लोग जो कोई काम भी शुरू करते हैं, हमारी सबसे पहली ख्वाहिश, हमारी सबसे पहली विश यही होती है कि हम इस काम में बरोमंद किए जाएं, हम इसमें तरक्की पाएं, हमारा ये काम कामयाबी की ओर जाए। तो अगर कामयाबी चाहते हैं, अगर चाहते हैं कि बरकत पाएं, हमारे कामों में बरकत आए, हम जिस चीज़ को हाथ लगाएं बरकत पाएं, तो आज ज़रूरी है कि हम कलाम को सुनकर उस पर अमल करने वाले बने।
بائبل مقدس میں سے جب ہم دوسرا عہد عتیق میں سے دوسرا سلاطین اس کے 4 باب کو پڑھتے ہیں تو وہاں پر ایک بیوہ عورت کا کلام کو سن کر عمل کرنے کا جو ایک عمل ہے وہ پایا جاتا ہے۔ بائبل میں لکھا ہے کہ ایک غریب بیوہ جب اس کا شوہر جو ہے وہ وفات پا جاتا ہے تو انبیاء زادوں کی بیویوں میں سے ایک وہ عورت تھی، اس کا شوہر جو تھا وہ انبیاء زادوں میں سے تھا، وہ خدا کے کھیت میں کام کرنے والا تھا، لیکن جب وہ اس جہاں سے کوچ کرتا ہے تو اس کی جو بیوی ہے اس کو مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس نے بہت سے لوگوں کا قرض دینا ہوتا ہے اور سب سے آخر میں وہ کیا کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ تو اپنے دونوں بیٹے قرض میں ہمیں دے دے، تاکہ تو قرض تو دے نہیں پا رہی، اس لیے اپنے دونوں بیٹے قرض کے عوض میں تو ہمیں دے تاکہ تیرا قرض جو ہے وہ جاتا رہے۔ اور وہ بیوہ، وہ ماں اس قدر پریشان ہوئی کہ وہ نہایت غمگین ہو کر، اداس ہو کر یہ بات سوچنے پر مجبور ہو گئی کہ میں کیا کروں۔ جب اس نے غور سے نظر کی تو میرے عزیزوں اس کے دل میں خیال آیا کہ میں الیشا نبی کے پاس جاؤں گی۔ وہ الیشا نبی کے پاس جا کر اپنی جو تمام اس کی زندگی میں مسائل چل رہے تھے، جو اس کی زندگی کی پریشانی تھی، وہ جا کر الیشا نبی کو بتاتی اور خدا کے بندہ سے عرض کرتی کہ بتا اب میں کیا کروں، کیسے میں قرض ادا کروں۔ اور بائبل میں لکھا ہے الیشا نبی وہاں پر ان سے کلام کرتے ہیں، اور کلام جو ہے وہ اتنا خوبصورت ہے کہ اتنا انہوں نے قرض نہیں دیا، ایسا نہیں تھا کہ انہوں نے وہ نقدی اس عورت کو تھما دی کہ جا کر وہ ان لوگوں کو دے دے جن کا اس نے قرض جو ہے وہ ادا کرنا ہے، لیکن وہاں پر وہ ایک طریقہ بتاتے ہیں کہ کیسے وہ عورت برکت کو حاصل کرنے والی، کیسے وہ قرض سے چھٹکارا پانے والی، اور کیسے وہ اپنی باقی زندگی جو ہے اس میں خوشحالی اور برکت کو پانے والی بنی۔ یہاں پر لکھا ہے دوسرا سلاطین اس کے 4 باب اور اس کے 3 آیت میں لکھا ہے، تب اس نے کہا تو جا اور باہر سے اپنے سب ہمسایوں سے برتن عاریت لے، وہ برتن خالی ہوں اور تھوڑے برتن نہ لینا، پھر تو اپنے بیٹوں کو ساتھ لے کر اندر جانا اور پیچھے سے دروازہ بند کر لینا، اور ان سب برتنوں میں تیل انڈھیلنا اور جو بھر جائے اسے اٹھا کر الگ رکھنا۔ یہاں پر الیشا نبی اسے ایک کام کرنے کو بولتے ہیں، اور وہ عورت جیسے خدا کے بندہ نے اس سے کلام کیا، جیسا خدا کے بندہ نے ان سے کلام کیا، جو کام خدا کے بندہ نے انہیں کرنے کو کہا، اس عورت نے سیم وہی کام کیا اور کلام کو سن کر عمل میں لے کر آئی، اور جا کر اپنے ہمسایوں سے برتن جو ہے اس نے ادھار لیے، اور جب برتن ادھار لیے تو اپنے بیٹوں کے ساتھ اندر جا کر وہ تیل انڈھیلتی گئی اور وہ برتن بھرتے گئے۔ یعنی کہ اس نے کیا کیا ہے، کلام کو سنا ہے اور قبول کیا ہے۔ اس نے یہ نہیں کہا کہ یہ کیسے ممکن ہے، یہ تھوڑا سا تیل میں کیسے برتنوں میں ڈالوں اور برتن جو ہے وہ بڑھ جائیں۔ اور میرے عزیزوں اس نے کسی چیز کا خیال نہیں کیا، ناممکن تمام باتوں کو اس نے اپنے دل میں نہیں آنے دیا، بلکہ یقین کرتے ہوئے، بھروسہ کرتے ہوئے، ایمان لاتے ہوئے وہ محض سننے والی نہیں بنی بلکہ کلام پر عمل کرنے والی بنی۔ اور لکھا ہے کہ جب اس نے ایسا کیا تو اس کے پاس برتن باقی نہ رہے کہ اور تیل جو ہے وہ ڈال سکے۔ تب وہ مرد خدا کے پاس واپس جاتی اور جا کر کہتی کہ اب برتن باقی نہیں رہے، اب میں کیا کروں؟ تو مرد خدا الیشا تب اس عورت سے کہتے کہ جا کر یہ تیل بیچ، قرض خواہ کو قرض ادا کر، اور باقی جو بچے اس سے اپنے گھرانے کا، اپنی زندگی کا تو کیا کر، انتظام کر۔ یہ کتنی عظیم، کتنی خوشی اور کتنی برکت کی بات ہے کہ اس نے کلام کو سنا، عمل کیا اور اپنی زندگی میں خوشحالی کو پایا، برکت کو پایا۔ آج جتنے لوگ ہیں وہ اگر قرض میں ہیں، زندگی کے مسائل سے دوچار ہیں، اپنی زندگی میں برکت کو چاہتے ہیں، تو آج ضروری ہے کہ ہم کلام کو محض سننے والے نہ بنیں بلکہ کلام کو سن کر عمل کرنے والے بنیں۔ اور جیسا کہ یہاں پر جو آیات ہم نے تلاوت کی، یہاں پر لکھا ہے کہ جو شخص
آزادی کی کامل شریعت پر غور سے نظر کرتا رہتا ہے وہ اپنے کام میں اس لیے برکت پائے گا کہ سن کر بولتا نہیں بلکہ عمل کرتا ہے۔ تو آج ہمیں سن کر بولنا نہیں، غور سے نظر کرنی ہے تاکہ ہم اپنی زندگی میں برکت کو پائیں، خوشحالی کو پائیں، سرفرازی کو پائیں، اور وہ تمام خوشحالیاں جو باپ اپنے لوگوں کو دیتا، جو باپ اپنے بیٹے اور بیٹیوں کو دیتا ہے، وہ ہماری زندگی کا حصہ بنے۔ اس کلام مقدس کے وسیلہ سے خدا مجھے اور آپ سب کو محض سننے والا نہیں بلکہ کلام کو سن کر اس پر عمل کرنے والا بنائے۔ اس کلام کے وسیلہ سے خدا مجھے اور آپ سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔